أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ قال موسى لقومه إن الله يأمركم أن تذبحوا بقرة قالوا أتتخذنا هزوا قال أعوذ بالله أن أكون من الجاهلين. قالوا ادع لنا ربك يبين لنا ما هي قال إنه يقول إنها بقرة لا فارض ولا بكر عوان بين ذلك فافعلوا ما تؤمرون. قالوا ادع لنا ربك يبين لنا ما لونها قال إنه يقول إنها بقرة صفراء فاقع لونها تسر الناظرين. قالوا ادع لنا ربك يبين لنا ما هي إن البقرة تشابه علينا وإنا إن شاء الله لمهتدون. قال إنه يقول إنها بقرة لا ذلول تثير الأرض ولا تسقي الحرث مسلمة لا شية فيها قالوا الآن جئت بالحق فذبحوها وما كادوا يفعلون. جب موسیٰ علیہ السلام نے اپنی قوم سے کہا کہ اے میری قوم کے لوگو اللہ تعالیٰ تمہیں ایک گائے ذبح کرنے کا حکم دیتا ہے تو انہوں نے کہا ہم سے مذاق کیوں کرتے ہیں؟ آپ نے جواب دیا کہ میں ایسا جاہل ہونے سے اللہ کی پناہ پکڑتا ہوں. انہوں نے کہا اے موسیٰ دعا کیجئے کہ اللہ ہمارے لیے اس کی ماہیت بیان کر دے. آپ نے فرمایا کہ وہ کہتا ہے گائے نہ تو بالکل بڑھیا ہو نہ بچہ ہو بلکہ درمیانی عمر کی نوجوان ہو. اب جو تمہیں حکم دیا گیا ہے بجا لاؤ. پھر وہ کہنے لگے دعا کیجئے کہ اللہ تعالیٰ یہ بھی بیان کر دے کہ اس گائے کا رنگ کیا ہو. فرمایا وہ کہتا ہے کہ وہ گائے زرد رنگ کی چمکیلی اور دیکھنے والوں کو بھلی لگنے والی ہو. پھر وہ کہنے لگے کہ اپنے رب سے اور دعا کیجئے کہ ہمیں مزید اس کی ماہیت یعنی تفصیل بتا دے. اس قسم کی گائے تو بہت ہیں پتہ نہیں چلتا اگر اللہ نے چاہا تو ہم ہدایت والے ہو جائیں گے. آپ نے فرمایا کہ اللہ کا فرمان ہے کہ وہ گائے کام کرنے والی زمین میں ہل جوتنے والی اور کھیتوں کو پانی پلانے والی نہ ہو وہ تندرست اور بیداغ ہو. انہوں نے کہا اب آپ نے حق واضح کر دیا گو وہ حکم برداری کے قریب نہ تھے لیکن اسے مانا اور وہ گائے ذبح کر دی. اور جب تم نے ایک شخص کو قتل کر ڈالا پھر اس میں اختلاف کرنے لگے اور جو کچھ تم چھپاتے تھے اس کو اللہ ظاہر کرنے والا تھا ہم نے کہا اس گائے کا ایک ٹکڑا مقتول کے جسم پر لگا دو وہ جی اٹھے گا. اسی طرح اللہ مردوں کو زندہ کر کے تمہیں تمہاری عقل مندی کے لیے اپنی نشانیاں دکھاتا ہے. پھر اس کے بعد تمہارے دل پتھر جیسے بلکہ اس سے بھی زیادہ سخت ہو گئے. بعض پتھروں سے تو نہریں بہ نکلی ہیں اور بعض پھٹ جاتے ہیں اور ان سے پانی نکل آتا ہے اور بعض اللہ کے ڈر سے گر گر پڑتے ہیں اور تم اللہ کو اپنے اعمال سے غافل نہ جانو. مسلمانوں کیا تمہاری خواہش ہے کہ یہ لوگ ایماندار بن جائیں حالانکہ ان میں سے ایسے لوگ بھی ہیں جو کلام الہی کو سن کر عقل و علم والے ہوتے ہوئے پھر بھی بدل ڈالا کرتے ہیں. ناظرین کرام ابھی آپ کی خدمت میں سورہ البقرہ کی چند آیتیں پیش کی گئیں جو آیت نمبر 67 سے 74 تک یہ آیتیں پیش کی گئیں. ان کا ترجمہ پیش کیا گیا کچھ آیتیں تلاوت سے رہ گئیں ترجمہ ایک آیت کا بڑھ گیا. 67 سے 74 آیتوں میں چونکہ ایک موضوع بیان کیا گیا ہے وہ کیا ہے بنو اسرائیل میں ایک آدمی نے اپنے چچا کو قتل کر دیا قاتل کا پتہ نہیں لگا. اب سارے کے سارے لوگ جمع ہو گئے کون قاتل ایک دوسرے کو الزام لگا رہے ہیں. موسیٰ علیہ السلام سے انہوں نے کہا انہوں نے اللہ سے دعا کیا تو اللہ نے کہا کہ ایک گائے ذبح کر کے اس کا ایک ٹکڑا مقتول کے جسم پر مار دو اور انہوں نے ایسا ہی کیا اور پھر وہ آدمی کھڑا ہو کر بیان کیا کہ میرا قاتل فلاں اور پھر مر گیا. یہ ایک پوری تفصیل ہے یعنی خلاصہ یہ ایک جملے میں ان آیتوں میں اس کا اللہ نے ذکر کیا ہے. اللہ تعالیٰ ان آیتوں میں بڑے عجیب اور غریب قصے کا ذکر کر رہا ہے کہ کس طرح انہوں نے ایک انسان کو ناحق قتل کیا. کوئی قتل کا اعتراف نہیں کر رہا ہے ہر قبیلہ دوسرے پر الزام لگا رہا ہے فلاں نے قتل کیا فلاں نے قتل کیا فلاں نے قتل کیا. پورا واقعہ لے گئے موسیٰ علیہ السلام کے پاس پیش کیا ہے کہ کس نے قتل کیا ہے. اب آپس میں الزام صرف لگ رہا ہے حقیقت کسی کو نہیں معلوم.
موسیٰ علیہ السلام نے اللہ سے دعا کیا تو اللہ نے کہا کہ ٹھیک ہے، ان سے کہو کہ ایک گائے ذبح کرے، ان اللہ امرکم ان تذبحوا بقرہ، ایک گائے ذبح کرو۔ تو اتنے سرکش تھے بنو اسرائیل کے لوگ کہ موسیٰ علیہ السلام کے ساتھ مذاق کرنے لگے، ہم کہہ رہے ہیں کہ قاتل کا پتہ لگائیے تو آپ کہہ رہے ہیں کہ آپ کا رب کہہ رہا ہے کہ گائے ذبح کرو۔ اتتخذنا ہزوا، قالوا اتتخذنا ہزوا، ارے ہمارے ساتھ مذاق کر رہے ہو۔ گائے ذبح کرنے کا اس مقتول کے قاتل کا پتہ لگانے سے کیا تعلق ہے؟ تو موسیٰ علیہ السلام نے کہا اعوذ باللہ ان اکون من الجاہلین، میں اللہ کی پناہ طلب کر رہا ہوں کہ میں تمہارے اس حق سے جاہل رہوں، یعنی جو بشری حق ہے میں اس سے جاہل رہوں۔ سنو، میرے رب کا یہ حکم ہے، میں تمہیں بتا رہا ہوں۔ جب اتنی بات بتائی تو لوگوں کو اطمینان ہو گیا کہ ٹھیک ہے۔ اب پھر کہتے ہیں کہ ایسا ہے کہ گائے ذبح کرنا ہے، ہوتا تو یہ چاہیے کہ گائے ذبح کر دیتے، مسئلہ حل ہو جاتا۔ کہنے لگے کہ وہ گائے کیسی ہو، ماہیت یعنی تفصیل کیسی ہو، اس کی ڈیٹیل اس کی بتائیے۔ تو پھر اللہ تعالیٰ نے اس گائے کا ذکر کر دیا۔ مشکلات ان کے لیے بڑھتی گئیں کہ دیکھو وہ گائے نہ چھوٹی ہو، نہ بڑی ہو، نہ بوڑھی ہو، نہ ہل چلانے والی، نہ کھیتی کرنے والی، جو پوری تفصیل آیت میں بیان کی گئی۔ عمر پوچھنے لگے، رنگ پوچھنے لگے، کلر پوچھنے لگے، تو کلر بھی بتایا گیا۔ اس طرح سے وہ کوریتے گئے اور ان کے لیے مشکلات بڑھتی گئی، اور جتنا سوال کرتے گئے اتنا جواب ملتا گیا۔ اور پھر اس طرح کی گائے جتنا انہوں نے پوچھا تھا ملنا ذرا مشکل تھا، لیکن بہرحال اب لے آنا تھا، تلاش کر کے لے آئے۔ تو اللہ نے یہی کہا کہ تمہارے دل اللہ کی نعمتوں کو پا کر سخت ہو گئے پتھر کی طرح سے، تم ایک فتنے کا شکار ہو رہے ہو۔ تو اس پوری آیت میں، آیت نمبر 67 سے لے کر کے 74 میں، اسی پورے واقعے کی تفصیل بیان کی گئی ہے، جس سے جو مسائل ثابت ہوتے ہیں۔ پہلا مسئلہ یہ ہے، مشکل حالات میں انبیاء کی طرف رجوع کرنا چاہیے۔ آج انبیاء موجود نہیں ہیں، لیکن نبی کی تعلیم موجود ہے، اسی لیے حکم ہے نا کہ جب کسی معاملے میں اختلاف یا جھگڑا ہو تو اللہ اور اس کے رسول کی طرف لوٹا دو۔ آج امت پر جب کوئی مشکل یا پریشانی پیش آئے، کوئی مسئلہ حل نہ ہو پائے، تو اصحاب حل و عقد جو علماء ہیں، مفتیان ہیں، بڑے علماء ہیں، کبار علماء، ان کی طرف اسے رجوع کرنا چاہیے۔ فتنے کا شکار ہونے کی ایک وجہ یہ بھی ہے کہ ہم چند کتابیں پڑھ کر کے خود ہی مفتی بننے لگتے ہیں اور علماء کو نظر انداز کر دیتے ہیں۔ اس واقعے کو بیان کر کے اللہ سبق دے رہا ہے کہ دیکھو، مشکل حالات میں اہل علم کی طرف رجوع کرو، اہل علم تمہاری رہنمائی فرمائیں گے۔ فَإِن تَنَازَعْتُمْ فِي شَيْءٍ فَرُدُّوهُ إِلَى اللَّهِ وَالرَّسُولِ، اگر کسی چیز میں اختلاف ہو تو اللہ اور اس کے رسول کی طرف لوٹاؤ۔ زندہ ہے رسول، پاس میں جاؤ، مسئلے کو حل کرو، وفات ہو گئی تو آپ کی سنت اور آپ کے طریقے کو تلاش کرو، علماء سے ملو، علماء تمہاری سنت کے لحاظ سے رہنمائی کریں گے۔ یہ ایک مسئلہ ہوا۔ دوسرا مسئلہ، جو لوگ علماء سے دور رہ کر کٹ کر کے زندگی گزارتے ہیں، جتنا علماء سے کٹیں گے اتنا وہ دین سے دور ہوں گے اور فتنے کا شکار ہوں گے۔ علماء انبیاء کے وارث ہیں، علماء سے ہمیشہ جڑ کر رہنا چاہیے۔ ایک ٹرین چلا کہ علماء کو لوگوں نے حقیر کہنا شروع کر دیا، اپنی نظروں سے گرا دیا کہ اب کیا ضرورت ہے، ہم خود دین سمجھ لیں گے، اور پھر وہ لوگ گمراہ ہو گئے، کہاں سے کہاں گئے پتہ نہیں۔ تیسرا جو مسئلہ اس آیت سے ثابت ہوتا ہے، بنو اسرائیل کی سرکشی، کہ بنو اسرائیل ایک سرکش قوم تھی، اپنے نبی پر بھی اعتماد نہیں کرتی تھی، اور جب موسیٰ علیہ السلام نے کہا گائے ذبح کرو تو کہا کہ مذاق کر رہے ہو، نبی سوال کے جواب میں مذاق کریں گے، مسائل بتانے میں، لیکن یہ ان کی سرکشی تھی۔ امت مسلمہ کو سبق دیا گیا کہ تمہاری شان،
تمہارے ایمان کا تقاضا ہے ان یقولوا سمعنا واطعنا. ایمان والوں کی شان یہ ہے کہ جب انہیں اللہ اور اس کے رسول کی طرف بلایا جائے تو کہہ دے کہ ہم نے سن لیا اور مان لیا. چوتھا مسئلہ جو ان آیتوں سے ثابت ہوتا ہے کہ جب کوئی چیز جنرل طور سے بتائی جائے عام تو سوال کے ذریعے کرید میں نہیں پڑھنا چاہیے ورنہ مشکلات میں آدمی پڑ جائے گا. جیسے جب اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ لوگوں تم پر حج فرض ہے تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم خاموش رہے تھوڑی دیر, تو ایک سائل نے سوال کیا کیا ہر سال فرض ہے اللہ کے نبی, تو آپ خاموش تھے. تھوڑی دیر کے بعد آپ نے کہا اگر میں ہاں کہہ دیتا تو فرض ہو جاتا اور تم طاقت نہیں رکھتے. اسی لیے ایمان والوں سے کہا گیا کہ یا ایھا الذین آمنوا لا تسألوا عن اشیاء ان تبدی لکم تسؤکم, ایسی چیزوں کے بارے میں سوال نہ کرو کہ جواب مل جائے تو تمہارے لیے ہی وہ نقصان دہ ہو. تو سوال جہاں ضرورت ہے وہاں کیا جائے, جہاں ایک جنرل حکم ہے بس اس کی پابندی کر لینی چاہیے. جیسے عقیقے کے جانور میں یہ ہے کہ تم ساتویں دن بچے کا عقیقہ کرو. اب لوگ کہیں گے کہ عقیقے کا جانور دانتا ہے یا نہیں ہے, ایک سال کا ہے کہ دو سال کا ہے, نر ہو یا مادہ ہو, نہیں تفصیل میں مت جائیے. جانور ذبح کرنا ہے اور نبی نے عقیقہ جو کیا ہے بکرے کا آپ عقیقہ کر ڈالیے, ختم معاملہ, کرید میں نہ جائیے. پانچواں مسئلہ, بنو اسرائیل اپنے انبیاء سے بدگمان رہا کرتے تھے اور انبیاء سے بدگمانی قوموں کی ہلاکت کا سبب ہے. جس طرح آج اگر کوئی قوم کوئی طبقہ علماء سے بدزن ہو جائے تو پھر کہاں سے وہ رہنمائی لے گا, اخباروں سے, چینلوں سے, نیتاؤں سے, ملحد اور دہریوں سے, وہ ہلاک ہو جائے گا. تو اس زمانے میں انبیاء سے بدگمانی اور اس عہد میں علماء سے بدگمانی یہ ہلاکت کا سبب ہے اور بنو اسرائیل جیسی ملعون قوم کی نشانی ہے. چھٹا مسئلہ, کسی کا مذاق اڑانا حرام ہے. دو چیزیں ہیں, ایک ہے مذاق کرنا, ایک ہے مذاق اڑانا. مذاق کرنا یعنی کسی سے ہنسی مذاق کر لے کسی بات پہ ہلکا پھلکا, مذاق اڑانا یعنی سامنے والے کو حقیر سمجھ کر کے اس کے لباس کی, کپڑے کی, کلر کی, کسی غلطی کو بیان کر کے اس کو نیچا گرانے کے لیے اس کی ہنسی اڑائی جائے, یہ مذاق اڑانا ہے جو حرام ہے. مذاق کرنا یہ تو سنت میں ہے, صحابہ بھی مذاق کرتے تھے, کوئی حرج نہیں. ساتواں مسئلہ, انبیاء کرام ہر معاملے میں اللہ سے رجوع کرتے تھے اور یہی خوبی ایک عالم کی ہونی چاہیے کہ ہر معاملے میں اللہ کی کتاب نبی کی سنت کی طرف رجوع کرے. وہ لوگ جو عالم ہونے کا دعویٰ کرتے ہیں لیکن قصے اور کہانیوں سے دین بیان کرتے ہیں اور جعلی ڈپلیکیٹ کرامات کے ذریعے, جبہ و دستار کے ذریعے اپنی شخصیت کو اجاگر کرنا چاہتے ہیں, ایسے لوگ انبیاء کے وارث نہیں ہیں. انبیاء کے وارث اصحاب تقویٰ اور اصحاب سنت اور دین کی پابندی کرنے والے علماء ہیں. آٹھواں مسئلہ, جب کوئی چیز اجمالی بیان کی جائے اور اجمالی بیان میں کسی وضاحت کی ضرورت ہے, کوئی چیز مختصر بیان کی گئی وضاحت کی ضرورت ہے, تو سوال کرنے میں کوئی حرج نہیں ہے. نواں مسئلہ جو ان آیتوں سے ثابت ہوتا ہے, دعا وہی کرے گا جو مستجاب الدعوات ہو. جیسے رسول تھے, اللہ کے اولیاء ہیں, تو وہ مستجاب الدعوات تھے. آج ہمیں نہیں پتا کہ کون مستجاب الدعوات ہے کون نہیں, تو اس لیے جس کو آدمی نیک صالح سمجھے اس کی دعاؤں کا وسیلہ لے سکتا ہے, کوئی حرج نہیں, اس کا وسیلہ نہیں بلکہ اس کی دعاؤں کا. دسواں مسئلہ, اللہ کی قربت کے لیے اللہ کے حکم کی پابندی ضروری ہے. جیسے قربانی کے بارے میں حدیث میں کہ لا تذبحوا الا مسنۃ, تم دانتا جانور قربان کرو. دانتا کب ہوتا ہے جانور؟ جب کہ ایک عمر ہو جاتی ہے اس کی, دو مہینے کا, چار مہینے کا دانتا نہیں ہوتا ہے. تو اسی طرح اللہ کی قربت کے لیے کوئی جانور ذبح کیا جائے تو کم از کم اس کی عمر اچھی ہو جائے, گوشت کھانے کے لائق ہو جائے, اور قربانی میں تو دانتے کی پابندی لگا دی گئی. گیارہواں مسئلہ جو ان آیتوں سے ثابت ہوتا ہے, بنو اسرائیل ایسی قوم تھی جو اللہ کے حکم کو ماننے میں
ٹال مٹول کرتی تھی۔ آج بھی اللہ کے حکم کو ماننے میں ٹال مٹول ہیلا بہانہ کرنے والے لوگ بنو اسرائیل ہی کے نقش قدم پر ہیں جن پر اللہ کی لعنت برسی تھی۔ بارہواں مسئلہ جو آیتوں سے ثابت ہوتا ہے، تقرب اللہ کے لیے جب جانور ذبح کیا جائے تو کم از کم خوش شکل ہو، اچھا جانور ہو، فربہ ہو، مریض یا دیکھنے میں بدصورت جانور نہیں قربان کیا جائے گا۔ فاقع اللونها تسر الناظرین، جب بھی انسان ذبح کرے کوئی جانور تو دیکھنے میں کم از کم خوبصورت جانور ہو، خوشی محسوس ہو، کوئی بھی جانور اللہ کی قربت کے لیے ذبح کرے تو۔ تیرہواں مسئلہ جو ان آیتوں سے ثابت ہوتا ہے، بنو اسرائیل نے جب یہ کہا کہ ہم اللہ نے چاہا تو ہدایت پر رہیں گے، تو ہدایت اللہ کی توفیق سے ملتی ہے۔ کسی کام کو پانے کے لیے، مستقبل میں کرنے کے لیے لفظ انشاءاللہ کا اضافہ کرنا یہ بہت ہی ضروری ہے۔ وَلَا تَقُولَنَّ لِلشَّيْءٍ إِنِّي فَاعِلٌ ذَلِكَ غَدًا إِلَّا أَن يَشَاءَ اللَّهُ، کسی کام کو کرنے کے لیے یہ مت کہو کہ کل کروں گا، مگر کہو کہ انشاءاللہ کروں گا۔ سلیمان علیہ الصلوۃ والسلام کے واقعات میں ہے کہ جب انہوں نے کہا کہ میں اپنی تمام بیویوں کے پاس سے گزروں گا، ان سے جو بچہ پیدا ہوگا وہ مجاہد فی سبیل اللہ ہوگا، 90 بیویاں تھیں، انشاءاللہ نہیں کہا، اور بچے نہیں پیدا ہوئے، ایک بچہ ہوا وہ بھی عیب دار، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ اگر وہ انشاءاللہ کہہ دیتے تو اپنی مراد کو پا لیتے۔ تو امور میں، کاموں میں انشاءاللہ کہنا چاہیے۔ چودہواں مسئلہ، سوال کے جواب میں پوری شق، پوری باتوں کو وضاحت سے بیان کرنا چاہیے۔ بنو اسرائیل جیسے پوچھتے گئے ویسے بتایا گیا، جیسے پوچھتے گئے بتایا گیا، ڈانٹ پھٹکار نہیں کی گئی، وہ ملعون تو تھے ہی، پتہ ہے کہ فطرت کیسے ہے، لیکن ساری چیزیں بیان کی گئیں کہ گائے ہو، اچھی ہو، کھیتی نہ کرتی ہو، بوڑھی نہ ہو، عمر دراز نہ ہو، عیب دار نہ ہو، ساری چیزوں کو بیان کیا گیا، اور اس کے بعد پھر اس گائے کو انہوں نے ذبح کیا۔ پندرہواں مسئلہ جو اس آیت سے ثابت ہوتا ہے کہ کھیتی میں، اب تو ٹریکٹر کی کھیتی ہے، آٹومیٹک مشینیں ہیں، جیسے بیل یا بھینسا یہ ہل چلاتے ہیں، کھیتی میں گائے بھی اس وقت استعمال کی جاتی تھی۔ سولہواں مسئلہ، بنو اسرائیل اصل میں چاہتے نہیں تھے کہ وہ ذبح کرے، اس لیے وہ سوالات کر رہے تھے۔ جیسے بعض لوگ ایک ہی سوال کو کئی جگہ انداز بدل کے کئی علماء سے کریں گے تاکہ اپنے مقصد کا وہ جواب پا جائیں، اور جب پا جائیں گے تو کہیں گے، چپ ہو جائیں گے، جب تک مقصد کا جواب نہیں ملے گا انداز بدل کر دوسرے علماء سے پوچھتے رہیں گے۔ اللہ نے ان کی نفسیات بیان کی کہ وما کادوا یفعلون، اصل میں وہ ایسا کرنا نہیں چاہتے تھے، اس لیے سوال پر سوال کر رہے تھے۔ ہوتا نا جب کوئی آدمی کوئی کام نہیں کرنا چاہتا تو خوب سوال کرے گا، خوب ٹالنے کے لیے، تو ان کی نفسیات کا بھی اللہ نے ذکر کیا۔ سولہواں مسئلہ، اللہ ہر چیز پر قادر ہے، مردے کو زندہ کرنے پہ اور زندگی دے کر موت دینے پر۔ ربی الذی یحیی و یمیت، یہ ابراہیم علیہ السلام کا جو مناظرہ تھا نمرود سے، اس میں اس بات کی وضاحت ہے کہ میرا رب وہی زندگی دیتا ہے، وہی موت دیتا ہے۔ سولہواں مسئلہ، کوئی شخص اگر ناحق قتل کیا جائے گا تو ناحق جو قتل کیا گیا، ظاہر سی بات ہے کہ اس کے اولیاء اس کا بدلہ لیں گے، دیت لیں گے، معاف کر دیں یا مکمل معاف کر دیں، یا پھر وہ قصاص لیں گے، قصاص میں زیادتی نہیں کریں گے۔ سولہواں مسئلہ، یہ واقعہ، یہ قصہ سورہ البقرہ کے چند مشہور اور بڑے واقعات میں سے ہے جن کو اللہ نے مردوں کو زندہ کرنے کے ضمن میں اور بنو اسرائیل کی سرکشی کے واقعات کے ضمن میں بیان کیا ہے۔ اور اس کے بعد جب کہا گیا کہ اس گائے کو ذبح کر کے اسے گوشت کا ٹکڑا مقتول کے منہ پر مارو تو اٹھ جائے گا، اور اٹھ کر کے اس نے بیان کیا اور پھر وہ مر گیا، چلا گیا۔ اللہ کی یہ قدرت ہے، اللہ کی قدرت کتنی بڑی ہے۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ اللہ نے جب سب سے پہلے قلم کو پیدا کیا، اس سے کہا کہ اکتب، قلم نے کہا کہ ماذا اکتب، کیا لکھوں، تو اللہ نے کہا کہ جو کچھ قیامت تک پیش آنے والا ہے اسے لکھ، تو قلم نے
قیامت تک پیش آنے والی چیزوں کو لکھا اور یہ واقعہ آسمان زمین کی پیدائش سے 50,000 سال پہلے کا ہے۔ آسمان و زمین کا وجود نہیں تھا، دنیا نہیں تھی، انسان نہیں تھے، ان سے 50,000 سال پہلے ہی قلم نے قیامت تک واقع ہونے والے واقعات کو لکھ دیا۔ یہ ہے اللہ کی قدرت، اللہ ہر چیز پر قادر ہے۔ 17واں مسئلہ جو ان آیتوں سے ثابت ہوتا ہے کہ اللہ کی قدرت کی وہ مردوں کو زندہ کرتا ہے اور پھر زندگی دے کے پھر موت دیتا ہے، اور یہ قدرت عقل مند لوگوں کے لیے سمجھنے کی ہے۔ جو سمجھنا چاہے لعلکم تعقلون، تم اس کی حکمت اور قدرت کو سمجھ سکو۔ جو سمجھنا چاہے گا وہ سمجھ لے گا، انکار کرنے والا نہیں سمجھ پائے گا۔ 18واں مسئلہ جو ان آیتوں سے ثابت ہوتا ہے کہ اسباب کو اختیار کیا جائے گا۔ اللہ چاہتا تو ویسے ہی کھڑا کر دیتا زندہ، لیکن ایک ہوم ورک دیا ان کو، سبب دیا، ایسا ایسا کرو پھر تمہیں قاتل کا پتہ چلے گا۔ 19واں مسئلہ، بنو اسرائیل کے دل سخت تھے اور اللہ نے ان کے دلوں کی سختی کا ذکر کیا، اور سخت دل لوگ حق قبول کرنے سے محروم ہو جاتے ہیں۔ اور اس کے بعد 20واں مسئلہ، سخت دلی سے شریعت میں منع کیا گیا ہے۔ جس شخص کا دل سخت ہوتا ہے پتھر کی طرح، اس کے اندر رحم نہیں ہوتا، مروت نہیں ہوتی، کسی سے محبت نہیں ہوتی، کسی کے حق کی ادائیگی کے بارے میں نہیں سوچتا ہے، یہ طوفان آئیں گے، زلزلے آئیں گے، سیلاب آئیں گے، ان سے وہ عبرت نہیں حاصل کرتا، وہ ایک روٹین، ہاں یہ تو ایسا لگا ہے، ہوتے رہتا ہے جب سے دنیا بنی ہے۔ لیکن نرم دل آدمی ان قدرتی حوادث سے عبرت اور نصیحت حاصل کرتا ہے، تو اللہ نے اسی کا ذکر کیا۔ 21واں مسئلہ جو ان آیتوں سے ثابت ہوتا ہے، انسان ہمیشہ فضول سوال سے بچے، اور وہ چیزیں جو بندے کو رب سے دور کر دے، وہ اعمال، ان سے ہمیشہ بچنے کی کوشش کرے، یہ چیزیں اللہ کو ناپسند ہیں۔ 22واں اور آخری مسئلہ جو ان آیتوں سے ثابت ہوتا ہے کہ اس طرح کے قصے محض قصے کے طور پہ نہ سنے جائیں بلکہ عبرت اور نصیحت کے طور پہ۔ اللہ نے فرمایا کہ لقد کان فی قصصہم عبرۃ لأولی الالباب، پچھلی قوموں کے ان قصوں میں عقل مند لوگوں کے لیے عبرت اور نصیحت ہے کہ کس طرح سے انبیاء کے ساتھ قومیں پیش آتی، کیسے کیسے حادثات ہوتے، کیسی سرکشی قوم کی تھی، ہمیں آج اس سے کیا سبق ملتا ہے۔ عبرت و نصیحت حاصل کرتے رہنا چاہیے۔ اللہ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ان واقعات سے ہمیں عبرت حاصل کرنے کی توفیق عطا فرمائے، اور کلام اللہ، کلام الہی، وحی الہی، سنت نبوی صلی اللہ علیہ وسلم سے ہمارے دلوں کو نرم بنا دے، منور کر دے۔ آمین۔ وصلی اللہ علی نبینا محمد وعلی آلہ وصحبہ اجمعین۔ سامعین کرام، آپ نے اس تفصیلی واقعے کو سنا، اور اس کے بعد انشاءاللہ آیت نمبر 75 سے 77 چند آیتوں کو لے کر پھر آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے۔ اس میں بھی اہل کتاب ہی سے اللہ نے گفتگو کی ہے۔ جب تک کے لیے اجازت دیجیے۔ جزاکم اللہ خیر، والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔